बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम से महब्बत। तहरीर डॉक्टर मोहम्मद लतीफ़ मुताहिरी कछोरवी। शिया के इस्तिलाही मानी में से एक ख़ानदान नबूवत व रिसालत के साथ महब्बत व दोस्ती है, और आयात व रवायात में इस बात की ज़्यादा ताकीद की गई है। इसके अलावा बेशुमार अहादीस ऐसी हैं जिनमें हज़रत अली अलैहिस्सलाम की महब्बत को वाजिब व लाज़म करार दिया गया है। यहाँ तक कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम से महब्बत व दोस्ती को ईमान और उनसे दुश्मनी और अदावत को नफाक का मयार करार दिया गया है। सय्युती आयत करीमा वला तारिफन्नाहुम फिल लहनिल कौल, और आप अंदाज़ कलाम से ही उन्हें ज़रूर पहचान लेंगे, की तफसीर में इब्ने मरतूतिया और इब्ने असाकिर से नकल करते हैं कि आयत करीमा में लहनुल कौल से मुराद अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की निस्बत दुश्मनी और कीना रखना है। इसी तरह एक और रवायत जिसे इब्ने मरदूदिया ने नकल किया है, मा कुन्ना नारिफुल मुनाफिकीन अला अहदे रसूलुल्लाह इल्ला यग़्ज़ाहुम अली इब्ने अबी तालिब, पैगम्बर इस्लाम के ज़माने में मुनाफिकीन को हम अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम से दुश्मनी और अदावत करने के ज़रिए पहचानते थे। नसाई मुतवफ़ी 303 ने ख़साइस अमीरुल मोमिनीन से एक बाब का उन्वान मोमिन और मुनाफिक के दरमियान फ़र्क को करार दिया है, और पैगम्बर इस्लाम से 3 हदीसें नकल करते हैं जिनमें आप फरमाते हैं कि अमीरुल मोमिनीन से मोमिन के अलावा कोई और महब्बत नहीं करता, इसी तरह मुनाफिक के अलावा कोई और उनसे दुश्मनी नहीं करता है। खतीब ख्वारज़मी ने अपनी किताब अल मनाकिब की 6ठी फसल में वो हदीसें पेश की हैं जिनमें हज़रत अली अलैहिस्सलाम और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साथ महब्बत करने की ताकीद की गई है। इस सिलसिले में तकरीबन 30 हदीसें नकल की हैं जिनके मज़ामीन इस तरह के हैं। नंबर 1, इन्नी अफरज़ तो महब्बत अली इब्ने अबी तालिब अला खल्क़ि आम्मता, हज़रत अली अलैहिस्सलाम की महब्बत सब पर वाजिब है। नंबर 2, लो इज्तमान नासा अला हुब्बि अली इब्ने अबी तालिब लमा खलक़ल्लाहुन नार, अगर तमाम इंसान अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की महब्बत पर मुत्तफ़िक हो जाते तो खुदावंद आलम जहन्नुम को खल्क ना करता। नंबर 3, अगर कोई हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उस उम्र के बराबर जो उन्होंने अपनी कौम के दरमियान गुजारी इबादत करे, और कोहे ओहद के बराबर सोना खुदा की राह में खर्च करे, और 1000 मरतबा हज्ज बैतुल्लाह करे, और सफ़ा व मरवा के दरमियान खुदा की राह में कत्ल हो जाए लेकिन हज़रत अली अलैहिस्सलाम से महब्बत न रखता हो, तो वो शख्स जन्नत में दाखिल नहीं होगा। नंबर 4, मन अहब्बा अलियन फ़क़द अहब्बनी व मन अबग़ज़ा अलियन फ़क़द अबग़ज़नी, जिसने अली अलैहिस्सलाम से महब्बत की गोया उसने रसूल से महब्बत की है, जिसने अली अलैहिस्सलाम से दुश्मनी की गोया उसने रसूल खुदा से दुश्मनी की है। नंबर 5, इन्ना मलकल मौत यतरहम अला महब्बी अली इब्ने अबी तालिब कमा यरतहमुल अम्बिया, मलकुल मौत जिस तरह अम्बिया पर रहम करता है, इसी तरह अली अलैहिस्सलाम के चाहने वालों पर भी रहम करता है। नंबर 6, मन ज़अम अन्नहु अमन बी व बिमा जन्नता बिही व हुवा यबग़िज़ु अलियन फ़हुवा काज़िब लैसा बिमुमिन, जो शख्स पैगम्बर इस्लाम और कुरान मजीद पर ईमान रखता हो मगर अली इब्ने अबी तालिब से दुश्मनी रखता हो, तो वो शख्स झूठा है और मोमिन नहीं है। इसी तरह शबलंजी शाफ़ी ने नूरुल अब्सार में इन हदीसों को नकल किया है। नंबर 1, मुस्लिम ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम से नकल किया है, वल्लज़ी फ़लक़ल हब्बता व बरअल निस्बता इन्नहु लिअहदि अल नबियुल उम्मी बिअन्ना ला यहब्बनी इल्ला मोमिन वला यबग़ज़नी इल्ला मुनाफिक। खुदा की कसम जिसने दाने को शिगाफ्ता किया और जी रूह चीज़ें पैदा की, ये रसूल का वादा है कि मोमिन के सिवा मुझसे कोई महब्बत नहीं करता और मुनाफिक के सिवा कोई मुझसे बुग़्ज़ नहीं रखता। नंबर 2, तिरमज़ी अबू सईद खुदरी से नकल करते हैं, कुन्ना नारिफुल मुनाफिकीना यग़ज़हुम अलियन,
ہم منافقین کو علی ابن ابی طالب سے دشمنی اور عداوت کرنے کے ذریعے پہچانتے تھے۔ حضرت علی علیہ السلام کی محبت کے واجب ہونے پر بے شمار حدیثیں پیغمبر سے نقل ہوئی ہیں کہ ان سب کو جہاں بیان کرنے کی گنجائش نہیں ہے، لہٰذا مذکورہ حدیث کی روشنی میں حقیقی مسلمان وہ ہے جو حضرت علی علیہ السلام کی محبت کو واجب و لازم سمجھے۔ اگرچہ خواہشات نفسانی میں گرفتار افراد حضرت علی علیہ السلام سے دشمنی اور عداوت رکھتے ہیں اور کبھی اسے آشکار کرتے تھے، اسی وجہ سے حضرت علی علیہ السلام سے محبت ایمان اور ان سے عداوت اور دشمنی کو نفاق کا معیار سمجھا گیا ہے۔ اس صورتحال میں پیغمبر اسلام کے بعض اصحاب امیر المومنین علیہ السلام سے دوسروں کی بنسبت زیادہ محبت کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پر توجہ کرتے ہوئے حضرت علی علیہ السلام کے گفتار و کردار کو اپنے لیے اسوہ و نمونہ قرار دیتے تھے۔ گزشتہ احادیث سے حضرت علی علیہ السلام کی افضیلت بھی واضح ہو جاتی ہے، کیونکہ پیغمبر اسلام کے نزدیک آپ سب سے زیادہ عزیز تھے، کیونکہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہشات نفسانی کی بنا پر کسی سے محبت نہیں کرتے، بلکہ عقل و حکمت اس چیز کا تقاضا کرتی تھی۔ ان کے علاوہ آپ کی افضیلت کے بارے میں بہت زیادہ احادیث موجود ہیں۔ آیت مباہلہ سے بھی یہ مطلب واضح ہو جاتا ہے، کیونکہ اس آیت میں حضرت علی علیہ السلام کو نفس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قرار دیا گیا ہے، حالانکہ پیغمبر اسلام انسانوں میں سب سے زیادہ افضل تھے، لہٰذا نفس پیغمبر کو بھی ان شرائط و خصوصیات کا حامل ہونا چاہیے۔ محمد بن عائشہ سے پوچھا گیا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب میں سب سے افضل کون ہے؟ انہوں نے جواب دیا، ابو بکر، عمر، عثمان، طلحہ اور زبیر۔ ان سے دوبارہ سوال ہوا، پھر علی ابن ابی طالب کس درجے پر فائز ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، تم لوگوں نے اصحاب کے بارے میں سوال کیا تھا، نہ اس شخص کے بارے میں جو نفس پیغمبر تھے۔ اس کے بعد آیت مباہلہ کی تلاوت کی۔ اس کے بعد کہا کہ پیغمبر اسلام کے اصحاب کس طرح اس شخص کے مانند ہو سکتے ہیں جو نفس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اسی طرح احمد ابن حنبل کے بیٹے عبداللہ نے اپنے باپ سے پوچھا کہ خلفاء کی افضیلت کے بارے میں آپ کا کیا نظریہ ہے؟ انہوں نے جواب دیا، ابو بکر، عمر اور عثمان اسی ترتیب کے ساتھ فضیلت رکھتے ہیں۔ عبداللہ نے دوبارہ پوچھا، پھر علی ابن ابی طالب علیہ السلام کس درجے پر فائز ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، اے بیٹے، علی ابن ابی طالب کا تعلق ایسے خاندان سے ہے کہ کسی کا ان کے ساتھ مقایسہ نہیں کیا جا سکتا۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زہرا سلام اللہ علیہا سے فرمایا تھا، تمہارا شوہر میری امت میں سب سے بہتر ہے، اس نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا اور علم و حلم کے اعتبار سے وہ دوسروں پر برتری رکھتا ہے۔ ان زوجک خیر امتی اقدم اسلامم و اکثرہم علمم و افضلہم حلمم۔ اسی طرح جب ایک پرندے کا بھنا گوشت آپ کو پیش کیا گیا تو آپ نے خداوند متعال سے درخواست کی کہ اپنی مخلوقات میں سے سب سے زیادہ عزیز فرد کو میرے ساتھ کھانے میں شریک قرار دے۔ اسی وقت حضرت علی علیہ السلام پیغمبر اسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے تھے۔ جابر بن عبداللہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں، اِنَّهُ أَوَّلَكُمْ إِيمَانٌ مَعِي وَأَوْفَاكُمْ بِعَهْدِ اللَّهِ تَعَالَى وَأَقْوَمَكُمْ بِأَمْرِ اللَّهِ وَأَعْدَاكُمْ فِي الرَّعِيَّةِ وَأَكْرَمَكُمْ بِالسَّوِيَّةِ وَأَعْظَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ فَرِيَّةً۔ حضرت علی علیہ السلام سب سے پہلے ایمان لانے میں اور خداوند متعال کے عہد کو پورا کرنے میں سب سے زیادہ وفادار اور احکام الہی کے اجراء میں سب سے زیادہ پائیدار اور لوگوں کی نسبت سب سے زیادہ عادل ہیں، اور وہ بیت المال کی تقسیم میں سب سے زیادہ مساوات سے کام لیتے ہیں، اور خداوند متعال کی نظر میں ان کا مقام سب سے زیادہ برتر ہے۔ جابر اس کے بعد کہتے ہیں کہ آیت شریفہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک ہم خیر البریہ حضرت علی علیہ السلام کی شان میں نازل ہوئی ہے۔
اور جب بھی حضرت علی علیہ السلام وارد ہوتے تو سبھی کہتے تھے قد جاء خیر البریہ۔ اس سلسلے میں اور بھی حدیثیں موجود ہیں، لیکن یہاں سب کو بیان نہیں کر سکتے۔ خلاصہ یہ ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم جہاں توحید اور نبوت کے مسائل پیش کرتے تھے، وہیں پر امامت کے مسئلے کو بھی بیان کرتے تھے، اور اپنے عمل و بیان سے حضرت علی علیہ السلام کی شخصیت کو سب پر ظاہر کر دیتے۔ اسی بنا پر اس زمانے میں ایک گروہ حضرت علی علیہ السلام کے فضائل و کمالات کا شیفتہ ہوا، اور مسلمانوں کے درمیان وہ شیعہ نے علی علیہ السلام کے نام سے پہچانا جاتا تھا، اور پیغمبر اسلام بھی ہمیشہ اس گروہ کی ستائش کرتے رہتے تھے اور انہیں قیامت کے دن کامیاب و کامران ہونے کی بشارت دیتے تھے۔ حوالہ جات: سورہ محمد 30، الدر المنصور جلد 7 صفحہ 243، الدر المنصور جلد 7 صفحہ 443، خصائص امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام صفحہ 155 157، المناقب خوارزمی صفحہ 64 79، نور الابصار صفحہ 160، منشورات الرازی کم الریاض النظر بات محب الدین تبری جلد 1، آیت اللہ میلانی، آل عمران 61، البہقی المحاسن جلد 1 صفحہ 39، الامام الصادق والمذاہب الاربعہ جلد 1 صفحہ 574، طبقات الحنابلہ جلد 2 صفحہ 120، الامام الصادق المذاہب الاربعہ جلد 1 صفحہ 575، خطیب الخوارزمی المناقب فصل نحو حدیث 111 صفحہ 106، خطیب خوارزمی المناقب فصل نحو حدیث 111 صفحہ 106 120، خطیب الخوارزمی المناقب فصل نحو حدیث صفحہ 111 112۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔